प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, कोच ऑफ टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, सरमन और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं, आज इस हवाला से ये 73 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी। और आज की टीचिंग होगी बिगनिंग ऑफ द क्रिएशन, खिलकत का मबदा। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में खिलकत के मबदे का मुकाशफा बताएं और यह भी बताएं कि लदुकिया की कलीसिया को इस नाम से या टाइटल से क्यों मुखातिब किया गया, और कलाम खुदा और इब्तिदा का मायनी तफसील से बताएं और क्रिएशन और एवोल्यूशन और बिग बैंग के फर्क को भी बयान करें। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में मसीह खुदा का बेटा कलाम खुदा सब कुछ पैदा करता है और बुलाता और कायम करता, और तख्लीक पर ईमान लाने वाले पुराने अहदनामा और नए अहदनामा और आज की कलीसियाओं में ऐसी तालीम और गालिब आने वालों की बाबत बताएं और आगाज, इब्तिदा और अंजाम के बारे में भी बताएं। अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और बिलीवर्स फिर आज की अहम डॉक्ट्रिन्स को शेयर करते हैं। मुकाशफा 3 बाब और उसकी 14वीं आयत। और लदुकिया की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि जो आमीन और सच्चा और बरहक गवाह और खुदा की खिलकत का मबदा है, वो ये फरमाता है। 15वीं आयत, मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि ना तू सर्द है ना गर्म, काश के तू सर्द या गर्म होता। और 20वीं आयत, देख मैं दरवाज़ा पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। और यूहन्ना की इंजील 1 बाब पहली 3 आयत, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। पैदाइश 1 बाब पहली आयत से 3री आयत तक। खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा और रोशनी हो गई। आमीन। पास्टर साइमन और बिलीवर्स, सबसे पहले हम खुदा का शुक्र करेंगे डॉक्टर योंगेचू के लिए जो रहलत कर गए और मसीह में उन्होंने अपनी दौड़ को पूरा किया और उसकी मिनिस्ट्री से मैंने बहुत कुछ सीखा। होम सेल सिस्टम हम जो यहाँ पाकिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस किया और 1980 में उससे मेरी मुलाकात हुई, जो पिक्चर के अंदर आपने देखा। और फिर 1998 के अंदर कोरिया में उससे मेरी मुलाकात हुई। वो मर्द खुदा, मर्द ईमान, उसने अपनी दौड़ को पूरा किया
اور ہم پاسٹر سائمن دونوں مل کر کلیسیا ٹیمپل آف گاڈ کے ساتھ ہم ینگ چوں کی خدمت کو سراہتے ہیں, اس کو سیلوٹ کرتے ہیں, خدا کا شکر کرتے ہیں اس مد خدا کے اوپر, اور ہم بھی اپنے پیشواؤں کی طرح اسی کے مطابق زندگی بسر کرنے والے ہوں. پاسٹر سائمن بلیورز, آج جو کرسٹولوجی کے حوالہ سے ڈیوینٹی ہیومینٹی کی جو ٹیچنگ دی جا رہی ہے, آج کی ٹیچنگ بگننگ آف دا کریشن, خلقت کا مبدا, اور کرسٹولوجی کے حوالہ سے گریک ورڈ کرسٹوس جس کا مطلب کرائسٹ, اور گریک ورڈ لوجیا جس کا مطلب نالج آف کرائسٹ یا ڈاکٹر آف کرائسٹ کے حوالہ سے, اور ڈیوینٹی ہیومینٹی جو کرسٹولوجی کی برانچز ہے اس کے اوپر ہم لرن کر رہے ہیں. انٹولوجیکل کرسٹولوجی اور فنکشنل کرسٹولوجی کے حوالہ سے ہم کرائسٹ کی ذات کی نیچر اور اس کا فنکشن, اس کی ڈیتھ ریزورکشن کے حوالہ سے جان رہے ہیں. اور ڈیوینٹی اور ہیومینٹی کے اندر خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر انکارنیشن کے اندر آیا اور تجسم اختیار کیا, میرے لیے آپ کے لیے کفارہ دیا تاکہ ہماری زندگیاں بچیں. اور جو آج کی ٹیچنگ بگننگ آف دا کریشن, خلقت کا مبدا کے حوالہ سے ہے, اور اس میں جو کرسٹولوجی کا اہم ڈیوینٹی کا پہلو آپ کے سامنے رکھا جائے گا. اور کلیسیا آج وقوع کے اندر آئی ہے, اور جب لدوکیا کی کلیسیا کے حوالہ سے خلقت کا مبدا بگننگ آف دا کریشن, یہ ٹائٹل کرائسٹ نے یوز کیا ہے. جس طرح دیگر کلیسیاؤں کو جب کرائسٹ مخاطب ہوتا ہے تو مختلف ٹائٹل اپنی ذات کے وہ بتاتا ہے تاکہ کلیسیا جانے خدا کے بیٹے کی ڈیوینٹی اور ہیومینٹی کو, اس کی اتھارٹی کو جانے اور اس کی لائق طریقے سے ورشپ کر سکے. اور جب لدوکیا کی کلیسیا کو بگننگ آف دا کریشن اس ٹائٹل سے مخاطب ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ جو خلقت کا مبدا یعنی بگننگ آف دا کریشن ہے, وہ یہ فرماتا ہے کہ نہ تو گرم ہے نہ سرد بلکہ نیم گرم ہے. اور پھر لدوکیا کی کلیسیا کو صلاح دی جاتی ہے, تنبیہ کیا جاتا ہے, اور اس کو بتایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے کلیسیا جو ہے حقوق کے اندر آئے. تو یہاں پر جو بلیورز ہم نے آج جاننا ہے کہ لدوکیا کی کلیسیا کو بگننگ آف دا کریشن یعنی خلقت کے مبدا کے ٹائٹل سے جو بات کی گئی ہے تاکہ کلیسیا جانے کہ خلقت کا مبدا کیا ہے. تو پہلے خلقت کے مبدا کے حوالہ سے میں ڈاکٹرن دینا چاہوں گا, یعنی ڈاکٹرن آف بگننگ آف کریشن کے حوالہ سے کہ خدا کا بیٹا کرائسٹ کلام خدا خلقت کا مبدا ہے یعنی بگننگ آف دا کریشن ہے. جب ہم کرائسٹ کی ذات کا یہ پہلو, اس کی ذات کا یہ ٹائٹل, اس کی ذات کا یہ نام جب ہم جانیں گے تو پھر ہم کلیسیاؤں کے اندر تعلیم کو سمجھ جائیں گے اور لدوکیا کی کلیسیا کی تعلیم کو بھی جان جائیں گے اور اس کو کیوں اس ٹائٹل سے مخاطب کیا گیا. تو جب ہم ہیبرو ورڈ ابتدا کے حوالہ سے بگننگ کے حوالہ سے دیکھتے ہیں تو براشیت, اور جب گریک ورڈ بگننگ کے حوالہ سے دیکھتے ہیں تو آرچی جس کا مطلب ہے بگننگ, ابتدا. اور ابتدا کے اندر جب ہم مختلف حوالہ جات دیکھتے ہیں تو خدا کا بیٹا بگننگ ہے, ابتدا ہے, اور اس کے علاوہ ابتدا کا اس کی سپرمیسی کے حوالہ سے جو فرسٹ بورن کے حوالہ سے پلوٹا اول درجہ کے معنی کے اندر بھی ابتدا کی بات ہم کرتے ہیں. مگر آج کی اس ڈاکٹرن کے اندر بگننگ آف دا کریشن کے حوالہ سے, بگننگ جو ٹائم کے حوالہ سے اور تخلیق کے حوالہ سے کہ خدا کے بیٹے نے جب یونیورس کو تخلیق کیا, اس کا آغاز کیا, اس کی ابتدا کی, خدا بند یسوع مسیح خدا کا بیٹا کلام خدا ابتدا بھی ہے مگر اس نے کریشن کی ابتدا کی ہے. تو بگننگ آف دا کریشن ان دونوں حوالہ سے کہ وہ کریٹر ہے اور اس نے کریشن کا کام جو کیا ہے دنیا کے اندر, یہ جو یونیورس وقوع کے اندر آیا ہے. اس ٹائٹل سے جب لدوکیا کی کلیسیا کو بلیورز اور پاسٹر سائمن مخاطب کیا گیا ہے تو ہمیں سب سے پہلے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ خدا کے بیٹے کلام خدا نے جو یونیورس بنایا ہے, اس کو تخلیق کیا ہے, کریٹ کیا ہے, وہ کریٹر ہے. اور حوالہ جات جو پڑھے گئے ہیں
اور جینیسس کے اندر پڑھا گیا کہ ابتدا میں خدا نے زمین آسمان کو پیدا کیا، اور جب زمین آسمان یعنی ہیون ارتھ کو بنایا گیا ہے، اور اس کے اندر جب ہیون کے اندر چیزیں بنائی گئی، ارتھ کے اوپر چیزیں بنائی گئی، سارا یونیورس جو تخلیق کیا گیا ہے، اس کے حوالہ سے ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اور بائبل مقدس کی کیا تعلیم ہے، سائنٹسٹ کی کیا تعلیم ہے، اور اس نظریے کو جو دنیا کے اندر لوگ ارتقاء کے حوالے سے، ایوولوشن کے حوالے سے سمجھتے ہیں، تو ہمیں کریشن اور ایوولوشن اور پھر بگ بینگ کے حوالہ سے ان چیزوں کا پتہ ہو، تاکہ ہمیں کریشن کے حوالہ سے یعنی جو خلقت کا مبدأ ہے، خدا کا بیٹا، یہ ٹائٹل یوز کیا گیا ہے کہ سب چیزیں اسی نے کریٹ کی ہیں۔ تو جینیسس فرسٹ چیپٹر ہی کے اندر جب لکھا ابتدا میں، تو یہ ابتدا بگننگ کی بات کی جا رہی ہے، اور خدا کا بیٹا ابتدا سے بھی پہلے ہے، اور وہی ابتدا کرنے والا ہے چیزوں کے حوالہ سے، تخلیق کے حوالہ سے۔ اور جب تخلیق کرتا ہے تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ یونیورس کس طرح وقوع کے اندر آیا ہے، جبکہ ایوولوشن اور بگ بینگ کی جو تھیوری رکھتے ہیں، جو اس ساری ارتقاء کی، اور ایک بگ بینگ کے حوالہ سے جو سائنٹسٹ ایک نظریہ رکھتے ہیں، ہمیں اس کا بھی پتہ ہونا چاہیے۔ اور بائبل مقدس کریشن کے حوالہ سے خدا کا بیٹا کلام خدا اس نے تخلیق کیا ہے، تو کریشن اور ایوولوشن کا فرق ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اور کریشن اور بگ بینگ کے حوالہ سے کہ خدا نے تخلیق کیا ہے، کریٹ کیا ہے۔ یوحنا پہلے باب کے اندر اس کی پہلی 3 آیات میں پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام ہی خدا تھا، یہی خدا کے ساتھ تھا، اور سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے پیدا ہوئی، اور جو کچھ پیدا ہوا اس کے بغیر کوئی چیز نہیں پیدا ہوئی۔ ہر چیز کا تخلیق کرنے والا، پیدا کرنے والا، خلقت کا مبدأ، خدا کا بیٹا، کلام خدا، اس نے یہ ساری کریشن کی ہے، اور دنیا کے اندر اس کے اوپر آج تک ورک ہو رہا ہے، اور وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تخلیق کا کام ہوا کیسے ہے۔ تو سائنٹسٹ اپنے نظریے پیش کرتے ہیں، اور بائبل مقدس کے اندر جو تعلیم ہمیں ملتی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا بیٹا جو کلام خدا سے نکلا، جس نے سب کچھ تخلیق کیا ہے، تو خلقت کا مبدأ، بگننگ آف دا کریشن، یعنی جو کریٹر ہے، جس نے تخلیق کا کام سٹارٹ کیا، آغاز کیا، شروع کیا، اور کس طرح کیا، یہ ساری ڈاکٹرن کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اور ایک بلیور اپنی زندگی کے اندر دیکھے کہ یہ لدوکیا کی کلیسیا کو خلقت کا مبدأ، بگننگ آف دا کریشن کا کیوں ٹائٹل دے کر یہ بتایا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں بگننگ آف دا کریشن، ہمیں کریٹر کا، کلام خدا کا، اس نے کس طرح تخلیق کیا ہے ہمیں پتہ ہو۔ تو جب ہم بگ بینگ کی تھیوری کو دیکھتے ہیں، یہ نظریہ جو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ آج سے 13.7 ارب سال یعنی 14 ارب سال پہلے جو یہ یونیورس وقوع کے اندر آیا، تو وہ ایک ایٹم، ایک ذرے سے اس کام کا آغاز کو وہ کہتے ہیں کہ ایک ایکسپلوژن جو ہوا، ایک ذرہ جو دھماکے کے ساتھ جو وہ وقوع کے اندر آیا، تو اس کے اندر سے جو انرجی نکلی وہ ایکسپینڈ ہوتی چلی گئی، اور یونیورس کی شکل اس نے اختیار کی، اور اس ایک پوائنٹ کے اندر، اس ایک ذرے کے اندر، اس ایک ایٹم کے اندر، ان کا یہ کہنا ہے کہ سارا یونیورس اس کے اندر تھا، جس کے اندر اینٹی میٹر اور میٹر اور فورسز اور گریویٹیشن، حتیٰ کہ جو انرجی، یہ سب کچھ اس ایک ذرے کے اندر تھی۔ اور جب وہ دھماکے سے پھٹتا ہے، ایکسپلوژن ہوتا ہے، اور ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ کس طرح وہ جو ایکسپلوژن ہوا، پھر وہ جب ایکسپینڈ کرتا ہے، پھر مختلف طور سے جو اس کے ٹیمپریچر ہے، اور کس طرح انرجی کا ٹھنڈا ہونا، اور اس کے بعد جو ہے سٹارز اور گلیکسیز کا وقوع کے اندر آنا، اور ہائیڈروجن اور ہیلیم گیسز کے حوالہ سے، یہ ایک لمبا چوڑا پروسیس جو بگ بینگ کے حوالہ سے سائنٹسٹ جو بتاتے ہیں کہ وہ ایک ایٹم، ایک ذرہ جو ہے، وہ دھماکے کے ساتھ جب پھٹتا ہے تو یہ سارا یونیورس جو ہے وقوع کے اندر آتا ہے۔ تو
جب ہم بائبل کو دیکھتے ہیں تو لکھا ہے ابتدا میں خدا نے زمین آسمان کو پیدا کیا. تو یہ کوئی دھماکے کے ساتھ کوئی ذرا کوئی پوائنٹ جو دنیا کے اندر یونیورس کے اندر موجود تھا یہ ایسا نہیں تھا. بائبل مقدس کے اندر جب ہم عبرانیوں 11 باب 30 آیت پڑھتے ہیں تو وہ لکھا کہ عالم خدا کے کہنے سے وقوع کے اندر آئے. یعنی اس نے کہا تو یہ یونیورس وقوع کے اندر آیا, اس نے تخلیق کیا. اور جب ہم ڈارون تھیوری پڑھتے ہیں تو وہ ایوولوشن کے اوپر بات کرتا ہے, ارتقاء کے اوپر بات کرتا ہے کہ از خود کوئی ایک جرم جو ہے وقوع کے اندر آتا ہے اور پھر گریجولی جو ہے وہ مختلف شیپس اختیار کرتا کرتا جو اربوں سالوں کے بعد وہ انسان کے طور پر سامنے آتا ہے. اسی طرح دیگر چیزیں ارتقاء کے اندر سے گزرتی ہیں. تو ایوولوشن کے اوپر سائنٹسٹ بلیو کرتے اور یہ بگ بینگ کی جو تھیوری ہے اس کے اوپر کہ وہ یونیورس اس طرح وقوع کے اندر آیا ہے اور اب تک وہ ایکسپینڈ کرتا چلا جا رہا ہے. اور کس طریقے سے سٹار اور گلیکسیز وقوع کے اندر آئیں, کہ کس طریقے سے میٹر, کس طریقے سے میس اور کس طریقے سے یہ ساری انرجی جو اس ایک ایٹم کے اندر سے جب وہ ایکسپلوژن ہوتا ہے بگ بینگ تو یہ چیزیں وقوع کے اندر آتی ہیں. تو جب ہم بائبل کو اسٹڈی کرتے ہیں تو لکھا ہے عالم یونیورس یہ تخلیق کیا گیا ہے, یہ ورڈ آف گاڈ سے, ورڈ سے, کہنے سے, جو خدا کے کلام کی قدرت ہے اس سے یہ وقوع کے اندر آئے ہیں. تو جب ورڈ کی بات, لوگوس کی بات, ہم گریک ورڈ لوگوس کی بات کرتے ہیں ورڈ کی, تو ہمارے پاس جب یہ ریٹن ورڈ آف گاڈ ہے جو خوشخبری کا کلام جس کی ہم منادی کرتے ہیں, جس پر خدا کی ذات کا سارا علم موجود ہے اور کس طرح کریشن وقوع کے اندر آئی ہے, وہ خلقت کا مبدا ہے. جب اس کی ذات کو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح یہ چیزیں وقوع کے اندر آئی ہیں, کس طرح اس نے تخلیق کی, تو آج کا ایماندار جب اپنی زندگی کے بابت وہ سیکھے گا. اور اس پوائنٹ کے اوپر میں آج یہ لانا چاہتا ہوں کہ جس طرح اس نے یہ کریشن کی ہے, یونیورس بنایا ہے, تخلیق کی ہے, اور یہ ٹائٹل جب کلیسیا کو دیا گیا تو اس نے کلیسیا کو بھی کریٹ کیا ہے, اس نے کلیسیا کو بھی خلق کیا ہے نئے سرے سے. اس کے اوپر میں ابھی بتانا چاہوں گا, پر پہلے جو میں مفصل طور پر بیان کر رہا ہوں کہ کریشن, ایوولوشن اور بگ بینگ جب ہم بلیو کرتے ہیں کلام مقدس کے اوپر, تو یہ بگ بینگ یا یہ زوردار جو دھماکہ یا ایٹم جو از خود کائنات کے اندر تھا, یہ سائنٹسٹ کا تو نظریہ ہے, اس کے اوپر وہ بات کرتے ہیں. پر ہم بائبل مقدس کی تعلیم میں جو سمجھتے ہیں, پالوس رسول عبرانیوں 11 باب کی 30 آیت میں کہتا ہے ایمان ہی سے ہم معلوم کرتے ہیں کہ عالم, یونیورس یہ خدا کے کہنے سے یعنی کلام سے, ورڈ آف گاڈ سے وقوع کے اندر آئے ہیں. اور پالوس رسول پھر 11 باب 30 آیت عبرانیوں میں کہتا ہے کہ کوئی چیز ظاہری طور سے نہیں بنی, کہ کسی ظاہری چیز سے یہ آگے وقوع کے اندر آئی ہے. تو بگ بینگ کے اندر تو ایک ظاہری چیز کا بتایا جاتا ہے, ایک جو ایٹم, ایک ذرہ تھا, اس سے پھر یونیورس جو ہے ایکسپینڈ کرتا کرتا ظاہری چیزوں سے وقوع کے اندر آیا. پر بائبل مقدس کے اندر جینیسس چیپٹر 1 کے اندر ہم پڑھتے ہیں کہ ابتدا میں خدا نے جب زمین آسمان کو پیدا کیا تو اس نے کہا روشنی ہو جا. تو جب روشنی کہا تو اس کا مطلب ہے تاریکی بھاگ گئی اور انرجی وقوع کے اندر آئی, کائنات بننا شروع ہوئی. جس طرح ہم نے پکچر کے اندر پروٹون اور نیوٹرون, الیکٹرون اور یہ گلیکسیز جو پکچر میں دیکھ رہے ہیں, اور پھر ایک پکچر کے اندر خدا کا بیٹا کرائسٹ جس نے بگننگ کی ہے جو کلام خدا ہے. اور ان دونوں کو کمپیریزن ہم کریں گے کہ یونیورس جو ہے یہ یسوع مسیح کے کلام سے, خدا کے کہنے سے وقوع کے اندر آیا. اور ہر چیز جب اس دنیا کے اندر تخلیق کی گئی تو لکھا جب روشنی کہا تو روشنی وقوع کے اندر آئی. جب پھر اس نے پانیوں کو جدا کیا تو اوپر کے پانی کو, نیچے کے پانی کو ڈانٹا اور ان کو الگ کیا. پھر اس نے خشکی کو وقوع میں لایا, زمین وقوع کے اندر آئی. اس طرح پھر جب ہم درختوں کے حوالہ سے دیکھتے ہیں, جانداروں کے حوالہ سے دیکھتے ہیں, سورج چاند ستاروں کے حوالہ سے دیکھتے ہیں, یہ عالم کہنے سے, خدا کے کلام سے وقوع کے اندر آئے ہیں. اور اس تعلیم کو جاننا بڑا ضروری ہے. ہم ضرور
साइंटिस्ट को भी स्टडी करें, हम जरूर हर नजरिए को देखें, पर जब बाइबल की तालीम को देखते हैं तो हमारे पास ट्रुथ, सच्चाई वकूअ के अंदर आती है जो साइंटिस्ट को उस तरह मालूम नहीं, जिस तरह मुझे आपको बिलीवर्स को मालूम है। और खुदा का बेटा क्रिएटर, तख्लीक करने वाला, वो बताता है कि वो खिलकत का मब्दा है, वो क्रिएटर है। और यूहन्ना की इंजील के अंदर जो खूबसूरत डेफिनेशन दी गई है कि इब्तिदा में कलाम था, यानी बिगनिंग जब हुई है, तख्लीक हुई है, तो वो कलाम से हुई है। तो इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था, यही खुदा के साथ था। तो वर्ड ऑफ गॉड के हवाला से वो स्पिरिट बीइंग, वो खुदा और खुदा का बेटा जो उसमें से निकला, जिसने ये तख्लीक की, तो गोया वो एक खुदा है, वो हर तरह की कुव्वत, कुदरत रखता है। तो वर्ड सिर्फ हम जो रिटर्न वर्ड, जब रिटर्न वर्ड ऑफ गॉड की बात करते हैं, ये कुदरत का कलाम है, पर जब खुदा की जात के अंदर है तो वो स्पिरिट बीइंग है, खुदा का बेटा है। वही खुशखबरी का कलाम नबियों के जरिए से, खुदा के बेटे के जरिए से हमारे पास आज रिटर्न फॉर्म के अंदर आया है। और जब हम उसको सुनते हैं, स्पोकन वर्ड ऑफ गॉड को, रहमा को, तो हमारे अंदर ईमान पैदा होता है। और ये खुशखबरी का वही कलाम, यानी कलाम खुदा, जिसने तख्लीक किया है हर चीज को। तो जब हम तख्लीक के मानी में हर चीज को समझ जाते हैं कि इब्तिदा में कलाम था, यानी वर्ड ऑफ गॉड, सन ऑफ गॉड, जो स्पिरिट बीइंग के अंदर, टर्न गॉड के अंदर, जब स्पिरिट बीइंग कलाम खुदा, खुदा का बेटा, जिसने ये तख्लीक किया, उसकी कुदरत ने इस काम को सरंजाम दिया। और इब्रानियों पहले बाब के अंदर भी यही लिखा है कि सब चीजें जो है कलाम खुदा के वसीले से पैदा हुई, और हर चीज को वो अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। वो खुदा की जात का नक्श, उसके जलाल का परताव है, रिफ्लेक्शन ऑफ हिज ग्लोरी, इमेज ऑफ गॉड। तो गोया वो खुदा का बेटा, कलाम खुदा, उसका तजस्सुम हुआ, उसने सब कुछ क्रिएट किया। तो लुदुकिया की कलीसिया के अंदर जो ये टाइटल यूज किया गया है, आज की कलीसियाएं, आज का ईमानदार खिलकत के मब्दा को, यानी बिगिनिंग ऑफ द क्रिएशन, यानी उस क्रिएटर को, कलाम खुदा को जान जाए कि हर चीज का तख्लीक करने वाला है। ये एवोल्यूशन से यूनिवर्स नहीं बना, ना ही बिग बैंग के नजरिए से बना है। ये यीशु मसीह कलाम खुदा, खुदा के कहने से ये आलम वकूअ के अंदर आए। हम उस कलाम को, यानी खुदा के बेटे को, उसके तजस्सुम को, और हमारे पास जो खुदा का जिंदा मौसर कलाम मौजूद है, इसको पढ़ने से, ईमान लाने से हमें खुदा की जात का सारा इल्म हमें पता चलता है। तो गोया वर्ड, लोगोस, वर्ड ऑफ गॉड, खुदा का कलाम, जो उसके अंदर स्पिरिट बीइंग के तौर पर अजल से मौजूद, वो कलाम जब किया गया है, उसकी कुदरत से ये सारा यूनिवर्स बना है। इसलिए वो खिलकत का मब्दा है, सब कुछ उसने क्रिएट किया है। ये एवोल्यूशन या बिग बैंग जो साइंटिस्ट नजरिए रखते हैं, हम ये कहेंगे कि रोशनी, एनर्जी वकूअ के अंदर आई, ये कहने से, और तारीकी छूट गई, और ये यूनिवर्स जो है ये वकूअ के अंदर आया। और कोई चीज जाहिरी चीजों से नहीं बनी कि वो पहले थी तो उनसे बनी, ये कहने से दर्जा बदर्जा जो है ग्रेजुअली वकूअ के अंदर आती चली गई। पर हम जो एवोल्यूशन का नजरिया है, इसको तो रिजेक्ट करते हैं। पर जब हम बिग बैंग के हवाला से आते हैं, तो हम साइंटिस्ट तो एक जरे को, एटम को यूनिवर्स के अंदर अज खुद देखते हैं कि एक था और उसका एक्सप्लोजन हुआ। पर हम कहते हैं रोशनी जब कहा गया हो, तो खुदा ने एनर्जी को वकूअ के अंदर आया। और साइंटिस्ट भी एनर्जी ही को देखते हैं कि एक बिग बैंग हुआ, एक्सप्लोजन हुआ, फिर एनर्जी जो है ये एक्सपैंड करती है, यूनिवर्स की शक्ल इख्तियार करती है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो सब चीजें जो है ये वकूअ के अंदर आती हैं। सोलर सिस्टम वकूअ के अंदर आता है, स्टार, कहकशाएं, गैलेक्सीज वकूअ के अंदर आती हैं, फोर्सेस वकूअ के अंदर आती हैं, ग्रेविटेशन वकूअ के अंदर आती है, और मैटर से मैस वकूअ के अंदर आता है। तो ये सब कुछ वो दर्जा बदर्जा लेते हैं, मगर वो एवोल्यूशन को भी बीच में डालते हैं। पर हम बाइबल मुकद्दस के अंदर देखते हैं कि खुदा के कहने से जब रोशनी हुई, एनर्जी वकूअ के अंदर आई, तो फिर उससे यूनिवर्स बना। तो खिलकत का मब्दा, क्रिएटर
خدا کا بیٹا ہر چیز اس نے کہنے سے بنائی ہے، نہ کہ کوئی چیز آلریڈی اس یونیورس کے اندر موجود تھی جو ایک ذرہ تھا۔ اور سائنٹسٹ اس بات کے اوپر بھی آتے ہیں کہ یہ ذرہ ایکسپینڈ ہوتا یہ ایکسپینڈ ہی ہو رہا ہے، اور وہ یہ بھی سوچتے ہیں کہ اگر گریویٹیشن جو ہے یہ بڑھ گئی اس حد تک تو یہ واپس سمٹ کر اس ذرے کے اوپر واپس جا سکتا ہے۔ تو گویا وہ کائنات کی ڈسٹرکشن، یونیورس کی ڈسٹرکشن کو بھی اسی انداز سے سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ایکسپینڈ ہو سکتا ہے تو وہ واپس بھی بیک ہو سکتا ہے۔ پر ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہر چیز کریٹ کی، تخلیق کی، اور اس کے کہنے سے یہ وقوع میں آئے، اور عبرانیوں کے خط میں لکھا وہ اپنے کلام کے قدرت سے ہی اس کو سنبھالتا ہے، تو ورڈ آف گاڈ ہی اس کو سنبھالتا ہے۔ تو آج جو اہم پہلو لدوکیہ کی کلیسیا پہ ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کہ خدا کے بیٹے نے کلام کے ذریعے سے اپنی ذات سے، اس قدرت سے سب چیزوں کو وقوع میں لاتا، ان کو سنبھالتا، اور جیسا جیسا جس کام کے لیے اس کو نیچر جبلت دی گئی اسی طرح ہر چیز وقوع کے اندر آتی ہے اور اپنا فنکشن کرتی ہے اور کام کرتی ہے۔ مگر جب ہم نئے انسان کے اوپر بات کرتے ہیں، جب ہم ایک بلیور کے اوپر بات کرتے ہیں، جب ہم چرچز کے اوپر بات کرتے ہیں، اس کو بھی خدا کے بیٹے نے کریٹ کیا ہے، اور چونکہ وہ کریٹر ہے اور کلام کے ذریعے سے خلقت کا مبدا ہے، سب چیزیں وقوع کے اندر لایا ہے، تو اسی نے کلام کے ذریعے سے، یعنی خود وہ کلام خدا انکارنیشن، تجسم کے اندر آیا۔ یہ بہت بڑا ریولیشن ہے کہ جس نے یونیورس تخلیق کیا، اس نے مجھے آپ کو ایمانداروں کو جو ایمان لانے کا فضل بخشا، کلام پر ایمان لا کر، کلام خدا پر، اس کے تجسم پر ایمان لا کر، کیونکہ اس نے اپنے خون سے ہمیں کریٹ کیا ہے۔ اس نے ہمیں مٹی سے فارم نہیں کیا، مٹی سے نہیں بنایا، وہ تو پہلا آدم مٹی سے بنایا گیا، پر میں آپ بلیورز یسوع مسیح پر ایمان لا کر، یعنی خوشخبری کے کلام پر، خدا کے بیٹے پر، کلام خدا کے اوپر جس نے یہ کریشن کی ہے، اور کلسی پہلا باب 15 آیت سے 18 آیت تک پڑھتے ہیں، اور لکھا ہے وہ اندیکھے خدا کی صورت اور سب چیزوں سے پہلے مولود ہے، اور لکھا ہے سب چیزیں اسی کے وسیلے سے اس کے واسطے جو ہے پیدا کی گئی، حکومتیں ہوں یا ریاستیں ہوں، زمین ہو، آسمان ہو، دیکھی اندیکھی چیزیں، سب کچھ جو پیدا کیا گیا ہے، یہ ساری اتھارٹیز، اختیارات، یہ خدا کے بیٹے نے پیدا کیا اسی کے وسیلے، اور اسی کے لیے سب چیزوں میں اس کا اول درجہ، وہی بگننگ، وہی پیدا کرنے والا، وہی کریٹر۔ تو ہم جب بگ بینگ کو، ایولیوشن کو، ہم اس کو ایک طرف کرتے ہیں، اور خدا کے کلام کو، اس کی قدرت سے یہ چیزیں وقوع کے اندر آئی، اور رومیو پہلے باب میں لکھا ہے کہ اس کی الوہیت اور قدرت ان بنی ہوئی چیزوں سے صاف دکھائی دیتی ہے، یعنی یونیورس جو ہے اس کی ڈٹی سے، اس کی الوہیت سے، اس کی خدائی سے، اس کی قدرت سے یہ وقوع کے اندر آئی ہے، اور ہولی اسپرٹ جو ہے یہ ساتھ ساتھ یہ ورک کرتا تھا، پانیوں کی سطح پر جنبش کرتا تھا۔ تو گویا ٹیرون گاڈ نے یہ سارا یونیورس بنایا ہے، یعنی خدا نے کلام خدا اپنے بیٹے کے ذریعے سے جو ہے اس یونیورس کو تخلیق کیا۔ تو کلام ابتدا میں کلام تھا، بگننگ، تو بگننگ آف دا کریشن، یہ خدا کا بیٹا، اس نے یہ کریٹ کیا ہے۔ لکھا ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام ہی خدا تھا، یعنی یہ جو قدرت رکھتا تھا۔ اسی لیے تو لکھا الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ تو خدا کا بیٹا جب اس دنیا کے اندر منسٹری کرتا تھا تو روٹیوں کے اوپر برکت دیتا، تو وہ 5000 کو کھانا کھلا دیتا، پانیوں پہ چلتا، کیونکہ وہ پانیوں کو بنانے والا تھا، سمندروں کو بنانے والا تھا، ہر چیز کا کریٹ کرنے والا، معجزات وقوع میں لاتا، وہ پانی کو میں بدل دیتا تھا۔ اس کے کلام کے اندر قدرت ہے، اور وہی کلام میرے آپ کے اندر جب ہم دوسرا کرنتھیوں میں پڑھتے ہیں تو پالوس رسول کہتا ہے جس نے فرمایا تاریکی میں روشنی ہو جا، وہ ہماری زندگیوں کے اندر چمکا اور اسے تاریکی کو دور کیا۔ تو گویا جس طرح کریشن وقوع کے اندر آئی تھرو ورڈ آف گاڈ، اسی طرح کلام کی خوشخبری جب ہم نے سنی، خدا کا بیٹا جس نے ہیومینٹی کے اندر آ کر، تجسم کے اندر آ کر اپنی جان کا کفارہ دیا، یہ خوشخبری کا کلام جب ہم نے سنا تو ہم نئے سرے سے پیدا ہو گئے۔ تو گویا روشنی ہمارے اندر
ہو گئی اور تاریکی چھٹ گئی. تو گویا جس طرح یونیورس تخلیق کیا گیا, خدا نے نیا انسان بھی اسی طرح تخلیق کیا ہے. یہ مٹی سے نہیں بنا, یہ اس کے کلام کے زور قدرت سے, یعنی جو اس نے تجسم لیا, اس نے آ کر کفارہ دیا. اور عبرانیوں پہلے باب کے اندر یہ لکھا ہے, وہ اس کی ذات کا نقش اور اس کے جلال کا پرتاؤ, اس نے اپنی جان سلیب پر قربان کی. اور لکھا ہے وہ سب چیزوں کو کلام کی قدرت سے سنبھالتا. اور بلیورز آگے لکھا ہے کہ اس نے گناہوں کو دھو کر کبریا میں خدا کی دائنی ہاتھ جا بیٹھا. تو گویا جس نے یونیورس کو تخلیق کیا, اس نے خود تجسم کے اندر آ کر اپنی جان کا کفارہ دیا اور ہمارے گناہوں کو دھو کر وہ کبریا میں خدا کے دائنی ہاتھ جا بیٹھا. تو ہمیں کریٹ کرنے والا, جس نے یہ یونیورس بنایا ہے, جس نے تخلیق کی ہے, اس نے خود تجسم میں آ کر ہمارا کفارہ دیا. تو جو ٹرم میں یوز کرنا چاہوں گا, اس نے ہمیں بھی کریٹ کیا ہے, ہمیں بھی تخلیق کیا ہے اپنے خون سے, اپنے کلام سے. تو کلام پر ایمان لانے سے ہم نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں. اور یہی پطرس اپنے خط میں کہتا ہے, ہم فانی تخم سے نہیں بلکہ غیر فانی یعنی کلام خدا کے ذریعے سے نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں. لکھا ہے وہ زندہ ہے اور قائم رہتا ہے. اور پھر وہ ریفرنس دیتا ہے یسایہ کا کہ گھاس کا پھول نکلتا ہے اور کملا جاتا ہے, اس کی شان و شوکت جاتی رہتی ہے. یعنی جو آدم سے پیدا ہوئے, پر جو کلام کے تخم سے, جنہوں نے خوشخبری کے کلام پر ایمان لے کے آئے, وہ اب تک قائم رہیں گے, کیونکہ کلام ورڈ آف گاڈ اب تک قائم رہے گا. اسی نے بگننگ کی, تخلیق کی, وہی سب چیزوں سے پہلے, اسی کا اول درجہ. تو خلقت کا مبدا, اس کے اوپر جب ہم مکمل طور پر جان جاتے ہیں تو پھر ہم یہ جانیں گے کہ یہ ٹائٹل لدوکیہ کی کلیسیا کو جب دیا گیا ہے تو لدوکیہ کی کلیسیا کو معلوم ہو جانا چاہیے تھا کہ ایک کریٹر ان سے مخاطب ہے. جس نے تخلیق کائنات کو کیا, اسی نے لدوکیہ کی کلیسیا کو بھی کریٹ کیا, تخلیق کیا, اور ان کو پھر وہ گائیڈ کرتا ہے, جس کے حوالہ سے میں آگے چل کے بتاؤں گا. مگر ہمارے پاس یہ بات واضح ہو جانی چاہیے جو کتاب مقدس کے اندر آئی ہے کہ عالم کہنے سے, خدا کے کلام سے وقوع کے اندر آئے ہیں اور کلام کی قدرت سے ان کو سنبھالتا ہے. اس نے اس دنیا کے اندر آ کر تجسم لیا. اور کرنتھیوں کے خط کے اندر یہ لکھا ہے کہ اس نے کہا, اس نے انسان کو نیا بنا دیا اور کہا کہ پرانی چیزیں جاتی رہی, دیکھو سب نہیں ہوگی. میں آپ پاسٹر سائمن جو آدم سے بلونگ کرتے تھے, ہمیں خوشخبری کے کلام پر ایمان لا کر نئے سرے سے پیدا کر دیا گیا, تخلیق کیا گیا ہے. اور جب ہم ساری کریشن کے اوپر غور کرتے ہیں, وہ ایک طرف, مگر ان سے بڑھ کر جو نیا انسان تخلیق کیا گیا ہے وہ ایک طرف. یہ ساری یونیورس کو بنانے والے نے ایک انسان کو جو مٹی سے بنایا گیا تھا, جس کے اندر اس نے زندگی کا دم پھونکا تھا, اس کے گناہ کرنے کی وجہ سے اس کو نئے سرے سے پیدا کرنے کے لیے اس کے گناہوں کو دھویا, اور اس کے لیے اس نے خود آ کر کفارہ دیا. یعنی کلام خدا تجسم ہوا, خدا کا بیٹا جس نے تخلیق کیا, وہ خلقت کا مبدا ہے. وہ لدوکیہ کی کلیسیا کو فرماتا ہے, یعنی اس نے چرچ کو تخلیق کیا ہے. ایک نیا انسان وقوع کے اندر آیا ہے, اور یہ یونیورس سے بڑھ کر ہے, کیونکہ ہم خدا کے لے پالک فرزند ہے. یسوع مسیح کلام خدا پر ایمان لا کر اس کے بہن بھائی. تو جو ہمارا مقام ہے, ہم خلقت کے مبدا کو جاننے والے, سمجھنے والے ہوں, تاکہ ہماری زندگی جو نئے سرے سے پیدا ہو گئی ہے, ہم نیا انسان بن گئے ہیں, پرانی چیزیں جاتی رہی ہیں. تو گویا وہ ہم سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے, جب یونیورس کلام کی قدرت سے وہ سنبھالتا ہے, جو اس کو کہا گیا ہے اسی طرح نیچر کے اندر ہر چیز کام کرتی ہے. تو پھر ایک بلیور جس کو تخلیق کیا گیا ہے, جس کو اپنے خون سے سینچا, کلام خدا, خدا کا بیٹا جس نے جان قربان کی, جس نے دھویا, وہ کس قدر کلام کے مطابق زندگی بسر نہ کرے. تو اگر وہ کلام کے مطابق زندگی بسر نہیں کرے گا تو وہ قائم نہ رہے گا. پر خدا کا کلام جو ہے قائم رہتا ہے, زندہ ہے. تو ہم اس غیر فانی کلام کے تخم سے پیدا ہوئے ہیں جو ابد تک قائم رہتا ہے. تو گویا ہم ابد تک قائم کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. یونیورس جو ہے یہ ختم ہو سکتا ہے اور ختم ہو جائے گا اور چیزیں نئی بن جائیں گی, پر میں آپ
जो यीशु के खून से नया इंसान वकूफ के अंदर आए हैं, हम खिलकत के मब्दा को, बिगनिंग ऑफ द क्रिएशन को, खुदा के बेटे को, कलाम खुदा को समझे। और ये टाइटल लदूकिया की कलीसिया को जो दिया गया है ताकि लदूकिया की कलीसिया जाने कि उनसे कौन मुखातब है। और वो फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं और उसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। पास्टर साइमन और बिलीवर्स, जो लदूकिया की कलीसिया के हवाला से जब मैं बात करना चाहूंगा, खिलकत का मब्दा, बिगनिंग ऑफ द क्रिएशन का ये टाइटल लदूकिया की कलीसिया के लिए इस्तेमाल किया गया। आप जानिए कि जिस तरह मैंने क्रिएशन के हवाला से बताया, तख्लीक का यूनिवर्स जो तख्लीक किया गया है, और फिर साथ मैंने बताया कि एक ईमानदार नया इंसान यीशु के खून से उसने अपना कफारा दिया, ह्यूमैनिटी के अंदर आया, तजस्सुम इख्तियार किया, वो जो अलूहियत रखता उसने अपनी जान कुर्बान की और उसने हमें भी नए सिरे से पैदा किया, नए तौर से हमें नया इंसान बनाया, एक तख्लीक वकूफ के अंदर आई है। और खिलकत का मब्दा का टाइटल पास्टर साइमन लेने का मकसद ही यही था और बताने का मकसद कि कलीसिया को तख्लीक किया गया है और लदूकिया की कलीसिया को तख्लीक किया गया है दीगर कलीसियाओं को जो एशिया कोचक के अंदर थी। और आज की कलीसियाएं और टेंपल ऑफ गॉड कलीसिया दुनिया के अंदर जो बिलीवर्स और जमातें जो मसीह पर ईमान रखती हैं, कलाम खुदा, खुदा के बेटे पर, वो तख्लीक की गई हैं। और ये तख्लीक यीशु मसीह कलाम खुदा ही के जरिए से, यानी खुशखबरी के कलाम पर हम ईमान लाए। और तीमुथियुस के खत के अंदर पास्टर साइमन यही लिखा है कि उसने मौत को नेस्त और जिंदगी और बका को खुशखबरी के वसीला से रोशन कर दिया। तो यानी कलाम को सुनने से हमारे अंदर नजात आई है। और वो कलाम खुदा जिसने यूनिवर्स को क्रिएट किया, उसने आकर तजस्सुम लिया, अपनी जान सलीब पर कुर्बान की और हमें गुनाहों से पाक किया और धोकर किबरिया पर खुदा के दाहिने हाथ बैठा है। तो हम अपने आप को, मैं, आप और बिलीवर्स, इस क्रिएशन को जो की गई है, नया इंसान बना दिया गया है, ये कलाम खुदा से है। खुदा के बेटे ने जो इसने यूनिवर्स बनाया, इसलिए खिलकत का मब्दा, बिगिनिंग ऑफ द क्रिएशन, ये टाइटल इस्तेमाल किया गया और लिखा कि मैं तेरे कामों को जानता हूं। वो फरमाता है, यानी जो क्रिएटर है, जिसने यूनिवर्स बनाया और लदूकिया की कलीसिया और आज के ईमानदार हर एक को बनाया और उनसे कहा कि वो फरमाता है मैं तेरे कामों को जानता हूं। और जब हम इब्रानियों चौथे बाब के अंदर पास्टर साइमन और बिलीवर्स पढ़ते हैं तो लिखा है उसका कलाम जिंदा, मुअस्सर, हर दो-धारी तलवार से ज्यादा तेज, रूह बदन जान बन बन गुदे को जुदा करके गुजर जाता है, इंसान के इरादों ख्यालों को जांचता। और लिखा है कि कायनात की कोई चीज उससे छिपी नहीं है। और फिर आगे लिखा है जिससे उसको काम है, उसकी नजर में सब चीजें खुली और बेपर्दा है। तो लदूकिया की कलीसिया उसके सामने बेपर्दा है। लदूकिया की कलीसिया को उसने क्रिएट किया, अपने खून से नए तौर से उसको जन्म दिया, उसको बनाया, उसने मसीह को कबूल किया। पर उसकी हालत, लिखा मैं तेरे कामों को जानता हूं। जब यूनिवर्स उसके कहने से वकूफ में आए और वो कायम कलाम ही से रहते हैं और जितना उनके अंदर नेचर दे दी गई है उसी तरह फंक्शन करते हैं, तो फिर क्यों एक ईमानदार नीम गर्म हालत में चला जाए। और ये सोचने का मकाम उन तमाम बिलीवर्स के लिए जो नीम गर्म हालत में या जो बरगश्ता हो गए, पर जो कायम है वो खुदा का शुक्र करे। और हम शुक्र करते हैं पास्टर साइमन कि हम नए सिरे से पैदा किए गए। पर लदूकिया की कलीसिया को वो सलाह देता है, क्योंकि वो क्रिएटर है, खिलकत का मब्दा है, उसने नए तौर से इस कलीसिया को पैदा किया और कहा तू ना गर्म है ना सर्द है बल्कि नीम गर्म है। और जब हम लदूकिया की कलीसिया को, उस कल्चर को देखते हैं तो उसमें बेशुमार चीजें जो कल्चर की आती हैं उसको हम डिस्कस कर सकते हैं। पर हमारा यहाँ जो मेन मकसद यहाँ प्रीचिंग का है, टीचिंग का है, वो खिलकत के मब्दा के ऊपर है, वो क्रिएशन के ऊपर है, वो नया इंसान जो बनाया गया है उससे वो मुखातब है। ना कि हम यहाँ पर कल्चर की बातों से हम लदूकिया की कलीसिया को बयान करें। हम खुदा के बेटे की नेचर को देखकर उसके मुताबिक कलीसिया को देखना चाहते हैं। और वो कहता है कि तू ना गर्म है ना सर्द है बल्कि नीम गर्म है। और लिखा मैं तुझे मुंह से निकाल फेंकने को हूं, यानी तुझे अपने अंदर नहीं रखूंगा, क्योंकि कलाम ही से कलीसिया जो वकूफ के अंदर आई है, अगर उसी के मुताबिक चलेगी तो वो खुदा के अंदर कायम रहेगी, अबाइड रहेगी, नहीं तो वो काट डालेगा
जो डाली मुझ में है फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, पर जो फल लाती उसे छांटता है। तो गोया कलाम ही से हम नए तौर से पैदा हुए, नए सिरे से पैदा हुए और कलाम ही के जरिए से कायम रहेंगे जो अब तक कायम है। तो लिहाजा लिखा कि तू अपने आप को दौलतमंद कहता है और ये कहता है कि मैं किसी चीज का मुताज नहीं, पर मैं तेरे कामों को जानता हूं, मैं जो हर चीज का बनाने वाला हूं, मैं जो हर एक इंसान को जानता हूं, उसके कामों को जानता हूं, लुदूकिया की कलीसिया के कामों को भी पास्टर साइमन जो खुदा का बेटा कहता है मैं जानता हूं। तो तू किस तरीके से अपने आप को दौलतमंद कहता है? दौलतमंद वो जो ईमान के साथ है, दौलतमंद वो जो कलाम खुदा से भरा हुआ है। इसलिए लिखा मुझसे आग में तपाया हुआ सोना खरीद ले ताकि तू दौलतमंद हो जाए। और फिर लिखा कि सफेद पोशाक पहन ले ताकि तेरा नंगापन खत्म हो जाए, शर्मिंदगी तेरी जाती रहे। और फिर लिखा आंखों में लगाने के लिए सुरमा ले ले, यानी कलाम खुदा तू रोशन हो जाए। जो मैंने एक नया इंसान तख्लीक किया है ये कलाम ही से रोशन रहेगा, कलाम ही से इसका तपाया हुआ ईमान जो सोने से ज्यादा कीमती है जिंदगी में कायम रहेगा। लिखा ईमान सुनने से पैदा होता, सुनना मसीह के कलाम से। और लिखा है जिन जिन को अजीज रखता हूं उनको तंबीह करता हूं। तो गोया इसकी तंबीह ये बताती है कि उसने नए सिरे से पैदा किया है। वो कलाम खुदा है जिसने यूनिवर्स को, जो खिलकत का मबदा है, उसने बिलीवर्स जो लुदूकिया की कलीसिया और आज की कलीसियाओं को, ईमानदारों को क्रिएट किया है, अपने खून से खरीदा है, उनको वो सलाह देता है कि वो ईमान के अंदर हो, तपाया हुआ सोना उनके पास हो, कीमती ईमान उनका कायम रहे। और फिर आंखों में लगाने के लिए सुरमा, यानी आंखें रोशन हो कलाम के जरिए से। कलाम ही संभालता है, कलाम ही हमें कायम करता है, उसी ने हमें नए सिरे से पैदा किया है। और लिखा है कि अपनी पोशाक को सफेद कर, अपना नंगापन ढांप ले ताकि तेरी शर्मिंदगी जाती रहे। तू कहता है मैं दौलतमंद हो गया हूं, तो गोया दुनिया की दौलत, दुनिया की चीजें ये वेल्थ नहीं है। वेल्थ कलाम जिसने सारी चीजें वकूफ के अंदर जाहिरी लाया है, उसने नए सिरे से पैदा करके हमें इमॉर्टल जिंदगी जो है दे दी है और हम ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं और हमारा कायम रहना कलाम से है। पर लुदूकिया की कलीसिया ने बिलीवर्स कलाम से नजरें हटा ली और वो नीम गर्म हालत में चले गए और अपने आप को खुदा से दूर। तो खुदा के बेटे ने कहा मैं मुंह से निकाल फेंकने को, और ये यूनिवर्स जिसने बनाया है उसको खत्म कर देगा। जिस तरह नया आसमान नई जमीन बन जाएगी, और अगर कोई ईमानदार नीम गर्म हालत में चला जाएगा तो वो भी नीम गर्म हालत के अंदर होता हुआ वो निकाल दिया जाएगा, कलीसियों से दूर कर दिया जाएगा, क्षमादान से हटा दिया जाएगा और हेल के अंदर जाएगा। पर जब कहता है जिन जिन को मलामत करता हूं, जिन जिन को तंबीह करता हूं, उनको अजीज रखता हूं, उन्हीं को तंबीह करता हूं, उन्हीं को मलामत करता हूं, तो इसका मतलब है उनको अपने खून से खरीदा, वो ईमान भी लाए। पर जब नीम गर्म हालत में चले गए तो ये दुनियादारी की वजह से और दुनिया की दौलत, दुनिया की चीजों ने उनको अपनी गिरफ्त के अंदर ले लिया। पर अगर कलाम के ऊपर वो फोकस करेंगे तो हर तरह की प्रॉस्पेरिटी, बरकत, निजात, शिफा उनकी जिंदगी के अंदर रहेगी। तो लुदूकिया की कलीसिया को जो क्रिएशन के हवाला से, बिगिनिंग ऑफ द क्रिएशन, खिलकत का मबदा टाइटल देकर समझाया गया है कि तुम्हें भी नए सिरे से पैदा किया है और मैं तुम्हें सलाह देता हूं कि मुझसे आग में तपाया हुआ सोना खरीद दे। मैं तुम्हें मशवरा देता हूं कि ये कलाम ही से सब कुछ कायम रहेगा, तुम्हारा कायम रहना भी कलाम से, क्योंकि कलाम ही अब तक कायम रहेगा। और ये क्रिएशन वर्ड ने की है, वर्ड ऑफ गॉड ने की है, ये जाहिरी चीजों से नहीं बने। और खुशखबरी का कलाम जब हमने सुना, उस पर ईमान लाए, तो हम नए सिरे से जो है तख्लीक कर दिए गए हैं। ये तख्लीक यूनिवर्स से बढ़कर है, ये अब तक कायम रहने वाली है। और पास्टर साइमन और बिलीवर्स एक ईमानदार को और हर बिलीवर्स को जो कलीसियाओं के अंदर आज है, ये सबक सीखे कि लुदूकिया की कलीसिया को जो सलाह दी जा रही है। और लिखा कि मैं दरवाजा पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं, लिखा जो मेरी आवाज सुने, यानी मेरा कलाम सुने, जिससे इसने कायम रहना है, मैं वहां आऊंगा और वहां खाना खाऊंगा। इसका मतलब मैं फेलोशिप करूंगा। और जिस तरह उसने यूनिवर्स को क्रिएट किया,
جب وہ ہماری زندگی کے اندر فیلوشپ رکھے گا, جب ہم کلیسیا کے اندر فیلوشپ رکھ کے مسیح کے ساتھ فیلوشپ کریں گے, تو پھر آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے ہر چیز قائم رہے گی. مسیح میں ہم ابائڈ رہیں گے, ہم اس کے اندر موجود ہیں, وہ ہماری زندگی میں رہتا ہے. یہ فیلوشپ اور کلیسیا فیلوشپ سے ہی پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنے سرگرم ہیں. تو ہمیں نیم گرم حالت میں نہیں رہنا, اور وہ بلیورز جو نیم گرم حالت میں ہیں, کلیسیوں سے دور ہیں, کلام خدا کو نہیں سمجھتے, نہیں سنتے, اس کے مطابق زندگی بسر نہیں کرتے, وہ جانے کہ وہ خلقت کا مبدا ہے, وہ بگننگ آف دا کریشن ہے. اسی نے ہمیں نئے سرے سے پیدا کیا, اور وہ صلاح دیتا ہے کہ کلام ورڈ آف گاڈ یعنی خدا کے بیٹے کو ہم اپنی زندگی کے اندر اس کو جب پڑھتے چلے جائیں گے, ہم کلام خدا کو سمجھتے چلے جائیں گے, خدا کی ذات کو سمجھتے چلے جائیں گے. اور ہولی اسپرٹ دے دیا گیا, اس کا آفس ہے. لکھا روح القدس فرماتا ہے کہ جو غالب آئے, جس طرح یسوع مسیح تخت کے اوپر بٹھایا گیا, یعنی غالب آنے کا مقصد کہ اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی, اس کا تجسم ہوا, اس نے اپنی جان قربان کی, مر گیا, مردوں میں سے جی اٹھا. یہ غالب آنا ہے کہ اس نے باپ کی مرضی کو پورا کیا. تو جب کلام خدا, خدا کا بیٹا تجسم میں آ کر غالب آتا ہے موت کے اوپر, گناہ کے اوپر, تو کبریا کی دائنی ہاتھ بیٹھا ہے ہمارے گناہوں کو دھو کر. اور جب ہم کلام کے مطابق زندگی بسر کریں گے تو ہمیں بھی اپنے ساتھ آسمانی مقاموں پہ بٹھائے گا. تو غالب آنے والے لوگ جو ہیں وہی یسوع مسیح کو, کلام خدا کو سمجھتے ہیں, اور وہی کلام کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں. اور ہم پاسٹر صاحب خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا کے اندر کلام کی کثرت ہے, برکت ہے, خدا کا بیٹا کلیسیا کے اندر موجود ہے. اور اگلے سوال میں بتانا چاہوں گا کہ کس طریقے سے ابراہم اولڈ ٹیسٹمنٹ کے سورماؤں نے, بزرگوں نے اس کے اوپر عمل کیا, اور نیو ٹیسٹمنٹ کے بزرگوں نے. جی ناظرین, آپ نے پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے لیا, جس میں آپ نے لدودکیا کی کلیسیا کو جو صلاح دی گئی اس کے متعلق جانا, اور نئے انسان کے بارے میں, اور اسی طرح آپ نے کریشن, ایولیوشن اور بگ بینگ کے فرق کو بھی جانا. اب ہم دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے. علم المسیح میں مسیح خدا کا بیٹا, کلام خدا سب کچھ پیدا کرتا ہے اور بلاتا اور قائم کرتا ہے, اور تخلیق پر ایمان لانے والے پرانے عہد نامہ اور نئے عہد نامہ اور آج کی کلیسیوں میں ایسی تعلیم اور غالب آنے والوں کی بابت بتائیں, اور آغاز, ابتدا اور انجام کے بارے میں بھی بتائیں. بس بلیورز دوسرے کویسچن کے اندر پوچھا گیا ہے کہ اسے جو کریشن کی ہے, ہر چیز وقوع کے اندر آئی ہے, اور عالم کہنے سے وقوع کے اندر آئے. جیسے پالوس عبرانیوں 11 باب 3 آیت میں کہتا ہے کہ یہ یونیورس ظاہری چیزوں سے نہیں بنا, جس طرح وہ بگ بینگ کی تھیوری میں کہتے ہیں کہ ایک ایٹم, ایک ذرہ جو ہے از خود اس کا ایکسپلوژن ہوا اور وہ یونیورس کی صورت اختیار کر گیا, ایکسپینڈ ہو گیا, وہ انرجی پھیلتی چلی گئی. پر بائبل مقدس سے ہم نے ثابت کیا کہ عالم, یونیورس کہنے سے, ورڈ آف گاڈ سے وقوع کے اندر آئے, اور نیا انسان بھی خوشخبری کے کلام پر ایمان لا کر, اور کلام خدا جس نے تجسم لیا اس نے اپنی جان قربان کی, اور ہمارے گناہ کو دھو کر کبریا کی دہنی طرف جا بیٹھا, اور کلام ہی سے ہمیں سنبھالتا ہے. اس لیے کلیسیائے مقدسین کلام کے اوپر عمل کریں گے تو قائم رہیں گے. جس طرح یونیورس کی ہر چیز کلام ہی سے وہ سنبھالتا ہے اور وہ نیچر ان میں قائم رہتی ہے, تو ایک بلیور کس طرح ہٹ جائے جو نئے سرے سے پیدا ہوا ہے اور کلام ہی کے ذریعے سے پیدا ہوا ہے اور کلام ہی سے قائم رہے گا. اس لیے لدودکیا کی کلیسیا کو یہ مشورہ دیا گیا کہ وہ کلام پہ عمل کرے, کلام پہ سٹینڈ کرے, اور ان کے ساتھ فیلوشپ وہ کرتا ہے جو عمل کرتے ہیں, جو کلام سنتے ہیں. جب اس نے یونیورس کو بنایا تو کائنات میں کچھ بھی نہیں تھا, تو جب وہ کہتا ہے تو چیزیں وقوع کے اندر آ جاتی ہیں, جس کا ہم ابراہم کی لائف کے اندر دیکھتے ہیں کہ وہ اس کریشن کے حوالہ سے, کریٹر کے حوالہ سے وہ بگننگ کو سمجھ چکا تھا. وہ ایمان لایا خدا کی ذات کے اوپر کہ یہ سب کچھ خدا نے بنایا ہے, اس لیے وہ آسمانی شہر کا امیدوار تھا, وہ امورٹل سٹی کا امیدوار تھا, اس کریشن کا جو تخلیق کا امیدوار تھا جو امورٹل ہو, کیونکہ وہ خدا کی ذات کو, کلام خدا کو جان چکا تھا. اور بائبل مقدس کے اندر پالوس رسول رومیو 4 باب میں پالوس رسول جب ابراہم کی مثال دیتا ہے تو گویا ابراہم کا ایمان, ابراہم کے اوپر جو ریولیشن آئے, ابراہم جو سمجھا, پالوس رسول اس کی ذات کے ایمان کو
وہ بھید سے سمجھاتا ہے کہ پالوس رسول کہتا ہے کہ ابراہم اسحاق کو جب قربانی کے لیے لے گیا تو اس کے اندر یہ ایمان تھا کہ خدا مردوں کو زندہ کرتا ہے، یعنی وہ کہتا ہے تو وقوع کے اندر آ جاتا ہے۔ تو گویا یہ اسحاق بھی زندہ ہوگا، کیونکہ ہر چیز کو قائم کرنے والا، بنانے والا خدا کا بیٹا، کلام خدا، کریشن اسی نے بنائی ہے، تو لہٰذا اس نے اوبے کیا۔ تو آگے لکھا ہے کہ وہ ایمان لے آیا کہ وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے، اور اس نے کہا کہ میں قوموں کا باپ ٹھہروں گا۔ تو اس ریولیشن کو وہ بھید کے طور پر پالوس بیان کرتا ہے کہ ابراہم یہ ایمان رکھتا تھا کہ وہ چیزوں کو اس طرح بلا لیتا ہے گویا وہ ہیں۔ تو اس کے اندر پالوس رسول نے ابراہم کی اندر جو مکاشفے کی سمجھ تھی، پالوس نے پاسٹر سائمن اس بھید کو آشکارا کیا کہ ابراہم یہ تھنک کرتا تھا کہ خدا چیزوں کو اس طرح بلا لیتا ہے گویا وہ ہیں، یعنی یونیورس کے اندر کچھ بھی نہیں تھا، مگر جب اس نے کہنا شروع کیا کہ چیزیں وقوع کے اندر آنا شروع ہوئی، یونیورس تخلیق ہونا شروع کیا، تو اس طرح وہ بلاتا تھا گویا وہ ہیں، یعنی خدا کی ذات کے اندر سب یونیورس موجود تھا۔ جب ان کو کال کرتا ہے تو وہ وقوع کے اندر آتے ہیں، اور جب ابراہم کو کال کیا گیا تو اس کا مطلب ابراہم بھی موجود تھا، اور جب اس نے قوموں کا باپ کا وعدہ کیا تو اس کا مطلب ہے کہ اگر اسحاق کی وہ قربانی لے بھی لے تو بھی وہ زندہ ہوگا، کیونکہ وعدہ کر دیا گیا کہ ابراہم قوموں کا باپ ہوگا۔ مگر جو پیچھے اس کے اندر بھید جو مکاشفہ کی راہ سے ابراہم کو سمجھ آیا، اور پالوس نے جس چیز کو ہائی لائٹ کیا کہ ابراہم یہ سمجھ گیا کہ وہ چیزوں کو اس طرح بلاتا ہے گویا وہ ہیں، تو گویا جب یونیورس بنایا گیا ہے تو اس طرح اس کو کال کیا گیا، یونیورس کو بنایا گیا، وہ کہتا چلا گیا کیونکہ وہ ہیں، یعنی کچھ بھی نہیں تھا مگر اس طرح بلاتا تھا کہ ہیں۔ تو گویا کریٹ کرنے والا، کریشن جس نے کی ہے، یہ کلام سے کی ہے، عالم کہنے سے وقوع کے اندر آئے، ظاہری چیزوں سے نہیں ہے۔ تو ابراہم کے اوپر یہ مکاشفہ تھا، تو خدا کو وہ پسند آیا کہ قوموں کا باپ ٹھہراؤں گا، اور پھر اس کی نسل یعنی یسوع مسیح خدا کا بیٹا، اس کے ذریعے سے قوموں کو اپنے خون سے یسوع نے خرید لیا، نئے طور سے پیدا کیا۔ تو لکھا ہے وہ ایمان میں ابراہم ضعیف نہ ہوا۔ تو یہ رویا جو ابراہم پر ظاہر ہوئی وہ کریشن کے حوالہ سے تھی کہ وہ چیزوں کو بلاتا ہے، وہ قائم کرتا ہے، یعنی وہ ورڈ آف گاڈ کو، خدا کے کلام کو سمجھ گیا، خدا کے بیٹے یعنی کلام خدا کو ایمان سے سمجھ گیا، اس لیے پھر اس نے جو اس سٹی کا اپنے اندر فوکس کیا کہ وہ اس شہر کا امیدوار ہے جس کا بنانے والا مماد خدا ہے۔ تو وہ ارتھ کی چیزوں کے اوپر اس کا بھروسہ نہیں تھا کہ میں وہاں ابدی زندگی بسر کروں، لکھا ہے وہ اس پائیدار شہر کا امیدوار تھا، امورٹل سٹی کا امیدوار تھا۔ تو پھر آپ دیکھیے کہ کس طرح ابراہم کے اندر خلقت کے مبدا کی اس کو پہچان تھی کہ وہ چیزوں کو ایسے بلاتا ہے گویا وہ ہے۔ تو گویا اس نے ابراہم کو جو ضعیف تھا، 99 ایج کا، 100 سال کا وہ بڈھا شخص تھا، تو گویا وہ ایمان لایا کہ جس نے یونیورس پیدا کیا ہے وہ مجھے قوم بنائے گا، وہ مجھے نسل عطا کرے گا۔ اور آج اس کے ایمان کے وسیلہ سے اس کے نسل کرائسٹ کی بدولت اور اس پر ایمان لانے والے ابراہم قوموں کا باپ ٹھہرا، اور اس کے خدا کے لئے پالک بیٹے بیٹیاں دنیا میں کلیسیا وقوع کے اندر آئی۔ تو پالوس رسول ابراہم کے اس ایمان کو سمجھ گیا، اس بھید کو سمجھ گیا، اور اس نے رومیو چوتھے باب کے اندر یہ واضح کیا۔ پالوس نے بھی مکاشفہ کی راہ سے ابراہم کے مکاشفہ کو سمجھا کہ روح القدس نے کس طرح ظاہر کیا کہ جو چیزیں نہیں ہیں وہ ان کو ایسے بلاتا ہے گویا وہ ہے۔ تو گویا ابراہم ایک ضعیف شخص تھا، اور اس کو بلایا، کال کیا، جس طرح اس نے یونیورس کو کال کیا، یونیورس کو تخلیق کیا، اسی طرح پھر جو میں بتا چکا ہوں کہ مجھے آپ کو پاس سائمن لدوکیا کی کلیسیا، دنیا بھر کی کلیسیاؤں کو اپنے خون سے خریدا، نئے سرے سے پیدا کیا، نیا انسان پیدا کیا، اور پرانی چیزیں جاتی رہی۔ آج کا نیا انسان، آج کی کلیسیا، بلیور، ایماندار اس یونیورس سے بڑھ کر ہے۔ یونیورس ختم ہو سکتا ہے پر خدا کے بیٹے کے خون سے خریدے ہوئے یہ تخلیق کبھی جو ہے ناکام نہیں ہو سکتی، کبھی جو برباد نہیں ہو سکتی،
یہ قائم رہنے والی ہے، کیونکہ دلیل یہی ہے کہ اس کا کلام ابد تک قائم رہتا ہے، اور اس خوشخبری کے کلام پر ایمان لانے والے پر، تجسم پر ایمان لانے پر، کلام خدا، خدا کے بیٹے پر ایمان لانے والے بھی قائم رہیں گے۔ تو یہ رویا ابراہم کو معلوم ہو گئی، پالوس نے اس کا بیان کیا، اور خدا کے بیٹے نے لدوکیا کی کلیسیا کو یہ کہا کہ وہ خلقت کا مبدا ہے، چیزوں کو بلاتا ہے، قائم کرتا ہے۔ تو لہٰذا لدوکیا کی کلیسیا، میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، تو تیرے کام نیم گرم ہے، اور اپنے آپ کو سرگرم کر لے، آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے، وہ کلام لے لے، آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے لے، تاکہ تو قائم رہے اور میں فیلوشپ کروں۔ اور فیلوشپ یہ تھرو ورڈ آف گاڈ ہے، تھرو کلیسیا ہے، اور ایماندار اسی وقت مسیح کے ساتھ تختوں پہ بیٹھیں گے جیسے مسیح غالب آیا، اور ہولی اسپرٹ یہی ایک ایماندار سے توقع کرتا ہے کہ وہ چیزوں کو اس طرح بلاتا ہے گویا وہ ہیں۔ تو گویا میں آپ مسیح کے اندر تھے تو کال کر دیے گئے ہیں، اس لیے خوشخبری کے کلام پر ایمان لائے اور کلام سنتے ہیں۔ اس لیے ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا، خداوند آپ کو برکت دے، اور دیگر کلیسیا ہیں جو ریگولر کلام کو سنتی ہیں، کیونکہ وہ کلام کے تخم سے پیدا ہوئی ہیں، اور اب تک قائم رہنے کے لیے کلام کو سنتی ہیں، تاکہ خدا کے بیٹے کے ہم شکل، اس کے بیٹے بیٹیاں ٹرانسفارم ہوتے چلے جائیں، امورٹل ہوتے چلے جائیں۔ ہماری فیلوشپ بتاتی ہے کہ ہم خدا کے بیٹے کلام خدا پر ایمان لائے ہیں۔ تو خلقت کے مبدا کا جو بھید ہمارے سامنے آتا ہے، اس کو میں نے مفصل طریقے سے بیان کیا، اور لدوکیا کی کلیسیا کو جو صلاح دی گئی ہے کہ وہ اس کلام پر عمل کرے تاکہ سرگرم ہو۔ اس لیے آج کی کلیسیاں، آج کے ایماندار یہ جانیں کہ جو چیزیں نہیں ہیں، میں آپ اس دنیا کے اندر گناہ میں مر چکے تھے، پر ہمیں کال کیا گیا جیسے ہم ہیں، یعنی مسیح کے اندر، خدا کی ذات کے اندر پہلے سے موجود تھے، اور جس طرح یونیورس اس نے کال کیا، بنایا، اسی طرح مجھے آپ کو تجسم میں آ کر خرید لیا اپنے خون سے، نیا بنایا، نئے سرے سے پیدا کیا، اور پرانی چیزیں جاتی رہی، یعنی پرانا آدم مسیح یسوع کی موت سے ختم ہو گیا، اور ہماری جو کریشن ہے، جو تخلیق ہونا ہے، یہ تخلیق یسوع کلام خدا اس کے تجسم سے، نئے سرے سے پیدا ہونے سے ہے۔ تو گویا وہ چیزوں کو اس طرح بلاتا ہے، گویا ہے، تو گویا میں آپ خدا کی ذات میں تھے، جس طرح یونیورس کو کریٹ کیا گیا، وہ خلقت کا مبدا ہے، اسی طرح مجھے آپ کو پاس اسائنمنٹ کریٹ کیا گیا ہے تاکہ ابد تک قائم رہے، اور یہ کلام سے ہوگا۔ اس لیے اس ٹائٹل کو جاننا بہت ضروری ہے، اور کلام پر عمل کرتے رہنا، اس کو سنتے رہنا، اور کلام کے مطابق زندگی بسر کرنا ہے۔ لہٰذا جیسے بگننگ کو وہ جانتا، اینڈ کو جانتا، اسی طرح مجھے آپ کو بھی اپنے آغاز کا انجام کا پتہ ہونا چاہیے، جس کے اوپر میں مزید بتانا چاہوں گا۔ تو پاسٹر سائمن، یہ جو ریویلیشن ہے، بگننگ آف دا کریشن، خلقت کا مبدا، وہ چیزوں کو اس طرح بلاتا ہے گویا وہ ہے، یہ ریویلیشن ابراہم پہ کھلا، پالوس رسول نے اس کا بیان کیا، حالانکہ ابراہم ایمان لایا، پر اس کے اندر کا ریویلیشن پالوس رسول ریویلیشن سے بیان کرتا ہے، جو مجھے آپ کو جو سمجھ آتا ہے، اور خدا نے بلیورز مجھ پر بھی ریویلیشن یہ کھولا ہے کہ وہ خلقت کا مبدا، بگننگ آف دا کریشن، اس نے نئے سرے سے مجھے آپ کو پاسٹر سائمن کریٹ کیا ہے، اور یہ تخلیق ہے، یہ ظاہری چیز سے نہیں بنا کہ فانی مٹی سے وہ پہلا آدم تھا، پر نیا انسان وہ پرانا جاتا رہا، نیا انسان یسوع کے خون سے، کلام خدا جو تجسم ہوا، اس کی خوشخبری پر ایمان لا کر ہم نئے سرے سے، یعنی غیر فانی کلام کے تخم سے پیدا ہوئے ہیں، ہم فانی تخم سے نہیں ہیں، اس لیے ہمیشہ تک قائم رہیں گے۔ اور جب ہم بگننگ کو جانتے ہیں کہ خدا کا بیٹا اس نے یہ سب کچھ شروع کیا، اس کو انجام کا بھی پتا ہے، اس کو یونیورس کے انجام کا بھی پتا ہے، اس کو لیپالی خدا کے فرزندوں کے انجام کا بھی پتا ہے، ان کو پہلے ہی سے خرید لیا، اور کلیسیا کے ساتھ عبدالآباد بادشاہی کرے گا، جو ڈیوڈک کووننٹ کے مطابق، کیونکہ اس نے جان قربان کی ہے، اس کی بادشاہی، اس کی سلطنت کا خاتمہ نہ ہوگا، ابد تک بادشاہی کرے گا۔ تو یہ ورڈ آف گاڈ جس نے تجسم لیا، اس پر ایمان لا کر ہم نئے سرے سے پیدا ہو گئے۔ یہ تخلیق جو میری آپ کی ہوئی، یسوع کے خون سے ہوئی ہے، اور کلام کے سننے سے ہوئی ہے، جس کلام کے کہنے سے
यूनिवर्स वकूዕ के अंदर आया है। और लदूकिया की कलीसिया को ये टाइटल समझाने की जरूरत थी कि वो जो खिलकत का मबदा है वो ये फरमाता है, मैं तेरे कामों को जानता हूं जो ठीक नहीं, तू कायम नहीं है, जबकि कलाम पर अमल करने वाले कायम रहते हैं अब तक। और आज बिलीवर्स कोई ईमानदार कहलाकर दुनिया के अंदर है तो इसका मतलब है कि वो वर्ड ऑफ गॉड को ना सुनता है, ना जानता है, ना यीशु मसीह के तजस्सुम को वो ठीक तरीके से समझता है, और कलीसियाई फेलोशिप से वो दूर है। तो रिफाकत रखने वाले, रोटी तोड़ने वाले, दुआ करने वाले, गवाही देने वाले, उसके साथ चलने वाले, वो जो नए सिरे से पैदा हुए, वो जो कलाम खुदा को जानते हैं, वो जो खिलकत के मबदा को जानते हैं, वो जो जानते हैं कि ये क्रिएशन बनाने वाला उसने तजस्सुम में आकर मुझे आपको बचाया, उस खुशखबरी के कलाम पर ईमान लाने वाले कायम रहते हैं। और तीमुथियुस के खत के अंदर पौलुस रसूल कहता है कि उसने मौत को नेस्त, गुनाह का खात्मा किया, उसने मौत को नेस्त और जिंदगी और बका को खुशखबरी के कलाम के वसीले से रोशन किया। यानी कलाम खुदा को, उस पर ईमान लाए हैं, उसको सुना है हमने, तो गोया स्पोकन वर्ड ऑफ गॉड रहमा की सूरत में, वो जिसने तजस्सुम लिया इनकारनेशन के अंदर, वो जिसका ये कलाम जो हमारे पास लोगोस की सूरत में है, रिटन वर्ड ऑफ गॉड है, इस पर ईमान लाने वाले कायम रहते हैं। तो लदूकिया की कलीसिया को वो सलाह देता है, मशवरा देता है, जो मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोले मैं उसके साथ अंदर आऊंगा। इसका मतलब कलीसियाई फेलोशिप और कलाम के मुकाशफात भेदों को सुनने वाले वो कलाम खुदा के साथ, वो मसीह के साथ फेलोशिप करते हैं, और वो गालिब आते हैं जिस तरह मसीह कब्र मौत पे गालिब आया और खुदा के दाहिनी हाथ तख्त पे बैठा है। इसी तरह होली स्पिरिट फरमाता है, यानी जिसके कान हो वो सुने के रूह कुदस कलीसियाओं से क्या फरमाता है, ये फरमाता है कि वो खिलकत का मबदा है, लिहाजा उसने हमें भी नए सिरे से कलाम से गैर फानी तुखम से पैदा किया है, तो हम उसमें कायम रहें, अबाइड रहें, ताकि हमेशा अब तक बादशाही करें। तो बिगनिंग और उसका जो एंड है, अंजाम है, ये खुदा को मालूम है, इसी तरह खुदा के लोगों को मालूम होना चाहिए। और बिलीवर्स पास्टर साइमन जो सुलेमान इंसाल की किताब में कहता है कि किसी काम को शुरू करने से पहले उसके अंजाम को मालूम कर लो। तो गोया जिनको अंजाम का पता होता है वही अपने आगाज को खूबसूरत तरीके से शुरू करते हैं, और खुदा को अंजाम का पता है, वो अव्वल आखिर है और इब्तदा और इंतहा है। उसको मालूम है कि उसने यूनिवर्स बनाया है और अब इस यूनिवर्स को वो नया बनाएगा, क्योंकि नया इंसान तख्लीक कर दिया गया है। पुराना यूनिवर्स पुराने आदम के लिए था, जब नया इंसान कलीसिया वकू में आ गई है तो इसके लिए नया आसमान और नई जमीन होगी और नया यरूशलेम होगा, हर चीज नई बना दी जाएगी, क्योंकि कलाम से तख्लीक में आते हैं। मैं आप भी कलाम से वकू के अंदर आए हैं, ईमान ला कर वकू के अंदर आए हैं, और यीशु मसीह कलाम खुदा, खुदा का बेटा जिसने तजस्सुम लिया, उसके कफारे से, उसकी कुर्बानी से, तो जो क्रिस्टोलॉजी के अंदर डिविनिटी ह्यूमैनिटी को पहचान जाते हैं कि अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है, वो वर्शिप उठाते हैं, वो खुदा के बेटे बेटियां कहलाते हैं, और अपने आगाज को, अपने इब्तिदा को, जो वो जानते हैं कि उन्होंने मसीह में अपने सफर का आगाज कर दिया है। और जिस तरीके से हम देखते हैं कि दुनिया का एक बड़ा पास्टर जो डॉक्टर योंगे-चू कोरिया का, जो रहलत कर गए, और हम देखते हैं कि उसने अपनी दौड़ को मुकम्मल किया, और उनका अंजाम मेरे आपके सामने, बिलीवर्स दुनिया की कलीसियाओं के सामने है कि मर्द खुदा जिस तरह पौलुस, पतरस, उन लोगों ने अपने दौड़ को खत्म किया, इसी तरह आज अया है कि उन्होंने जो आगाज किया था वो उनका इख्तिताम, एंड जो है कलाम के अंदर होता है। इसी तरह मैं, आप और टेम्पल गॉड की कलीसिया बिलीवर्स जो कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करते हैं, अपने आगाज को, अंजाम को जाने, अपनी दौड़ को दौड़े, और कहीं वो पीछे ना रह जाएं, और सब्र से उस दौड़ के अंदर जो हम दौड़ रहे हैं शामिल रहें, और वर्ड ऑफ गॉड के मुताबिक ही हम अपनी मंजिल को पहुंचेंगे। तो गोया हम गैर फानी कलाम के तुख्म से पैदा हुए, खुशखबरी पर ईमान लाए जो अब तक कायम रहेगा, उसने हमें नए सिरे से पैदा किया, उसी में हम कायम रहेंगे। इसलिए आग में तपाया हुआ सोना लदूकिया को कहा गया, खरीद ले,
आंखों में लगाने के लिए सुरमा ले ले, यानी कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर कर, मेरे साथ फेलोशिप कर, कलाम के मुताबिक ही हम चलेंगे तो कायम रहेंगे और गालिब आएंगे। और रूल कुदस यही कलीसिया से फरमाता है। तो लिहाजा अपने आगाज को, मैंने आपने भी एक अपना आगाज जो है स्टार्ट इब्तदा की उस कलाम के जरिए से जो यीशु मसीह कलाम खुदा है, उस पर ईमान लाए। हमारा अंजाम हमें मालूम है और हमने जो आगाज किया है हमें पता है कि हम एटर्निटी के अंदर दाखिल होंगे और हो चुके हैं। उस बादशाही के अंदर कलीसिया में फेलोशिप करके हम साबित करते हैं कि हम कलाम के सुनने वाले, कलाम की गवाही देने वाले हैं, उसको प्रीच करने वाले हैं और कलाम खुदा को जानते हैं। और जब वो आने वाला है तो लिखा है कि वो बादशाहों का बादशाह, कलाम खुदा, खुदा का बेटा इस दुनिया के अंदर। तो वर्ड ऑफ गॉड जो है ये खुदा का बेटा, इसके जरिए ही हम बचे हैं, इसी के जरिए से हम कायम रहेंगे। इसलिए लदूकिया के कलीसिया को जब वो सलाह देता है तो आज के नीम गर्भ बिलीवर्स को भी ये सलाह ले लेनी चाहिए कि जब वो नए सिरे से पैदा हुए हैं, नीम गर्भ हालत से निकल जाए, दुनियादारी से निकल जाए और खुदा के साथ एक प्रॉपर जिंदगी बस करें, फेलोशिप करें और खिलकत के मबदा को समझ जाए, जान जाए, बिगनिंग ऑफ द क्रिएशन को। और वो खुदा का बेटा है, उस पर ईमान लाकर, उसके कलाम को सुनकर, उस आग में तपाया हुआ सोना ईमान में कायम रहकर, कलाम के अंदर फेलोशिप उससे करते हुए हम कायम रहेंगे और गालिब आएंगे। होली स्पिरिट हमारी जिंदगी में मौजूद है। और टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया से यही कहना चाहूंगा कि हम अपने अंजाम को जानते हैं कि बादशाही हमारी है और अपने आगाज को जान गए कि यीशु मसीह पर ईमान लाकर हमने अपना सफर शुरू कर दिया है। इसलिए कलीसिया फेलोशिप स्ट्रांग हो, दुआ करने वाले, उसके साथ चलने वाले, उसकी गवाही देने वाले हों तो हम गालिब आएंगे। और क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, डिविनिटी को समझता हुआ, ह्यूमैनिटी को क्राइस्ट की को समझता हुआ, उसके तजस्सुम को समझता हुआ, खिलकत के मबदा को, बिगिनिंग ऑफ क्रिएशन को समझता हुआ, ये जानता हुआ बिलीवर्स आपके साथ, पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर टीओजी टीवी चैनल के ऊपर रिजर्सिंग टाइम में दाऊद की इस आयत के साथ ये कहना चाहूंगा, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने भरपूर बरकत को हासिल किया होगा। और आज की तालीम जो कि खिलकत के मबदा के हवाला से थी, इसमें हमने गहरे भेदों को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन से जाना और हमने इसमें जाना कि किस तरह लदूकिया की कलीसिया को जो सलाह दी गई, और इसी तरह फिर हमने क्रिएशन, एवोल्यूशन और बिग बैंग के फर्क को जाना, और इब्तिदा, आगाज और अंजाम के बारे में हमने भरपूर मुकाशफा को जाना। आप इसको दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन नई सीरीज को दे रहे हैं जो कि रूहानी जंग, स्पिरिचुअल वॉरफेयर के हवाले से, जिससे लोग बरकत को हासिल कर रहे हैं। और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे। आप भी आएँ, दूसरों को बुलाएं ताकि हम सब मिलकर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। और इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है जिसको रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन लेते हैं। और आजकल यिर्मयाह की किताब के हवाले टीचिंग को दिया जा रहा है, जिसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियाओं से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफत और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, आमीन।